أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة قصص کی آیتیں پڑھ رہا ہوں. آیت نمبر 67، آیت نمبر 68، آیت نمبر 69، آیت نمبر 70. فَأَمَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَىٰ أَن يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ. البتہ جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور نیک عمل کیا تو امید ہے کہ وہ کامیابی پانے والوں میں سے ہوگا. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ. اور آپ کا رب پیدا کرتا ہے جو چاہے اور وہ پسند کرتا ہے جس کو چاہے. مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ. ان کے ہاتھ میں نہیں پسند کرنا. سبحان اللہ وتعالی عما یشرکون. اللہ پاک اور برتر ہے اس سے جس کو وہ شریک ٹھہراتے ہیں. وربک یعلم ما تکن صدورهم وما یعلنون. اور آپ کا رب جانتا ہے جو کچھ ان کے سینے چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں. وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ. اور وہی اللہ ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں. لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ. اسی کے لیے حمد ہے، تعریف ہے دنیا میں اور آخرت میں. وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اور اسی کے لیے فیصلہ ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. مختصر تشریح سن لیجئے. خلاصہ کلام یہ کہ اپنے بندے بندیوں میں سے اللہ جس کو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، مخلوق میں سے جسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، اور جس سے چاہتا ہے اللہ کام لے لیتا ہے، اسے چن لیتا ہے. کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ کوئی اس کو ڈگری دے، کوئی اس کو ڈگری دے. دنیا والے ڈگریاں دیتے ہیں. اللہ کہتے ہیں میں خود پیدا کرتا ہوں، میں خود چھانٹتا ہوں اور میں خود کام لیتا ہوں، اور میرے اللہ تعالیٰ اپنے دین کے اللہ حفاظت کرتا ہے. آخر میں فرمایا وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ. اور وہی اللہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ. اسی کے لیے تعریف ہے دنیا میں اور آخرت میں. وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اور اسی کے لیے فیصلہ ہے، اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. اس لیے یہ تعریف کے جملے ہم بھی پڑھ لیں. پڑھو میرے ساتھ. اللہم لک الحمد فی الاولی والآخرہ. یہ جملے اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے اور امت کی اجتماعی اور انفرادی پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.